میرا تعلق جنت نظیر وادی کشمیر کے خوبصورت شہر کوٹلی سے ہے جسے مدینہ المساجد بھی کہتے ہیں. ایسا کہاں ممکن ہے کہ عاشق کا ذکر ہو اور محبوب کا ذکر نہ ہو, اور عشق بھی ایسا کہ جس کی خاطر پوری کائنات تخلیق کی گئی ہو. لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب, لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب, گنبد آبگینہ رنگ تیرے محیط میں حباب.